اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے تو میرے تمام دیکھنے والوں کو السلام علیکم میرے بھائی آج آپ کو ایک اور گاؤں میں لے کر چلتے ہیں اور وہاں پر دکھاتے ہیں کہ وہاں کے لوگ اپنی زندگی کس طرح سے گزارتے ہیں اور وہ کیا کیا کام کرتے ہیں اور ان کا ذریعہ معاش کیا ہے اور ان کے رہن سہن کا طریقہ کیا ہے آئیے آپ کو اس ویڈیو میں دکھاتے ہیں